पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ग्रुप बंदियां नहीं है, मच्छी मंडी बन चुका है। हर एक ने अपनी दुकान सजाई। अली अमीन गंडापुर साहब कहते हैं जी मैं लाहौर जा रहा हूँ जी। अली अमीन गंडापुर साहब ने सबको बेवकूफ बनाया है। जैसे पंजाब में गए, लाहौर में गए, लाहौर की क़यादत कोई नहीं बुलाया। खान साहब तो बड़े अग्रेसिव मूड में होंगे, पर ऐसा नहीं था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क़यादत है वो रिप्लेस कर दी गई है। जी नाज़रीन, पब्लिक डिजिटल में मैं अदनान हैदर। वैसे तो खबरों का बहुत अंबार है जिन पर बात की जा सकती है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब भी कोई चाल चलती है, जब भी कोई सियासी गहमा गहमी शुरू करने की कोशिश करती है, तो बाकी सारी खबरें मलिया मेट हो जाती हैं, बहुत पीछे चली जाती हैं। फिर सारा फोकस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे होता है। अच्छा, ये कोई अच्छे लफ्ज़ों में नहीं है। पाकिस्तान ये कह देना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में धड़ेबंदी है, हर सियासी जमात में होती है, नून लीग में भी होती है, आज भी है, बुरे दिनों में भी थी। आज हुकूमत में नून लीग, आज भी वहाँ ग्रुप हैं, धड़ेबंदियाँ। पंजाब वालों का एक अपना सिस्टम और सर्कल है, वफाक वालों का अपना है। दोनों की आपस में नहीं बनती, दोनों की अपनी पॉलिसीज़ हैं। तो इख्तलाफात तो हर जगह होते हैं, ग्रुप बंदी भी हर जगह होती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में भी ऐसा है। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ग्रुप बंदियाँ नहीं हैं। मतलब ग्रुप बंदियों से भी कोई अगला कैटेगरी है तो वो इस्तेमाल करें आप। ये ऐसा मतलब मच्छी मंडी बन चुका है, या आप बकरा ईद पे जो मंडियां लगती हैं, आप वहाँ जाएं, हर एक ने अपना टेंट लगाया होता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी यही मसला है, हर एक ने अपनी दुकान सजाई है और इन सब का एक ही मफाद है और एक ही मकसद है कि मेरी दुकान चलनी चाहिए। इमरान खान साहब की रिहाई, तहरीक इंसाफ की वापसी, तहरीक इंसाफ का सियासी रिवाइवल, ये एजेंडा ही नहीं है इनका। एनीवे जी, कहानी शुरू होती है कि एहतजाज होगा। इमरान खान साहब ने कहा कि जी तहरीक शुरू होगी, 5 अगस्त उसका पीक होगा। अलीमा खान साहब कह रही मैं नहीं कह रहा, आप सुन चुके हैं, रिपोर्ट हो चुका है। अली अमीन गंडापुर साहब कहते हैं जी मैं लाहौर जा रहा हूँ जी। जब वो लाहौर पहुँचते हैं तो एक कन्फ्यूजन का और इख्तलाफात का अंबार नज़र आता है आपको। अब उसमें कार्रवाई ये डालते हैं अली अमीन गंडापुर साहब कि वो मिर्ज़ा अफरीदी साहब के फार्म हाउस पे जाते हैं, जो कि जाती उमरा में है, जहाँ मरीम नवाज़ साहब और नवाज़ शरीफ साहब और ऑफ कोर्स शहबाज शरीफ साहब, सारे सबका घर है वहाँ सारा। वो तो मिर्ज़ा साहब के फार्म हाउस पे एक लेविश सा खाना किया जाता है, जिसमें हर तरह के खाने होते हैं और उसको खूब इंजॉय भी किया जाता है। उस खाने का मकसद ये नहीं था कि इमरान खान साहब की रिहाई कैसे होगी। अच्छा, उस खाने का और उस इकट्ठ का मतलब ये भी नहीं था कि तहरीक कैसे चलेगी। 90 रोज़ का कोई अल्टीमेटम नहीं है। अली अमीन गंडापुर साहब ने सबको बेवकूफ़ बनाया है, जैसे वो बनाते चले आ रहे हैं किसी के कहने पे। ही इज़ एन एक्टर, उसको कोई डायरेक्ट करता है और वो डायरेक्टर आपको पता है बहुत ताकतवर है, उनके सामने किसी की चल नहीं सकती। बट अली अमीन गंडापुर साहब बहुत शानदार परफॉर्म कर रहे हैं। मतलब थोड़े से को 2-4 गट्स अगर और सीख लें तो अली अमीन गंडापुर साहब बड़े होकर शहबाज शरीफ बन सकते हैं। लेकिन खैर वो गट्स बड़े कीमती हैं, वो भी हर एक को नहीं आ सकते। सो अली अमीन गंडापुर साहब ने महफिल सजाई लाहौर के अंदर, और उस महफिल में उन्होंने 90 रोज़ का अल्टीमेटम देते हुए पहला जो पॉइंट था इमरान खान साहब का एहतजाज वाला और 5 अगस्त को पीक वाला, उसको तो उन्होंने उसकी तो ऐसी तैसी फेर दी। उसके बाद पंजाब में गए, लाहौर में गए, लाहौर की क़यादत कोई नहीं बुलाया। आलिया हमजा साहिबा, जिनको जो सारे ड्यूटीज़ हैं वो इमरान खान साहब ने दी हुई हैं, वो कहाँ थी, वो नज़र ही नहीं आई। वो इख्तलाफ अभी अपनी जगह थे, तो सबकी नज़रें थी कि आज मंगलवार दिन इमरान खान साहब की क्योंकि फैमिली की मुलाकातों का दिन होता है, तो इमरान खान साहब इस पर क्या फ़ैसला करेंगे। अब ये सारा कुछ हो किस ले रहा है, उसमें मैं आता हूँ। तो हुआ ये कि अलीमा खान साहब और उनकी बहनें जब मुलाकात को पहुँची, तो उससे पहले बैरिस्टर साहब की इमरान खान साहब से मुलाकात हो गई। और जैसे ही इमरान खान साहब से उनकी तफसीली मुलाकात होती है, जिसमें वो अली अमीन गंडापुर के तमाम इक़दामात को जो इक़दामात किए उन्होंने, लाहौर गए, उन सब पर वो एतमाद में ले लेते हैं बानी तहरीक इमरान खान साहब। उसके बाद जब बहनें मिलती हैं और वापसी आके बहनें ब्रीफ करती हैं और अलीमा खान साहब मीडिया से बात करती हैं, तो वो जो सारे लोग कल से ये उम्मीद बांधे बैठे थे कि जो कुछ अली अमीन साहब ने लाहौर में किया, आज बानी तो उस पर शदीद गुस्सा होंगे और अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करेंगे। ऐसा नहीं हुआ, ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। इमरान खान साहब ने उल्टा अली अमीन गंडापुर साहब को इंडोर्स किया, और जो सारा स्टेज अली अमीन गंडापुर साहब ने सजाया था वो सेनेट इंतखाबात के लिए था। सेनेट इंतखाबात में एक ऐसी लिस्ट है, मेरे पास तो कोई ना अख्तियार है, ना मैं होता कौन हूँ। मैं तो सिर्फ एक बात कर सकता हूँ, रिपोर्ट कर सकता हूँ, शायद कुछ
ٹوٹا پھوٹا سا تجزیہ ایک کم عقل سا انسان بیٹھ کے بتا سکتا ہوں. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ کوئی اس کا نام غلط ہے اس کا صحیح ہے. یہ ضرور ہے کہ وہ لسٹ میرٹ پر مبنی نہیں. یہ ضرور ہے کہ اس لسٹ میں نام عمران خان صاحب کے ڈالے ہوئے نہیں ہیں, کیونکہ کئی لوگ جو ورکر ہیں, جنہوں نے قربانیاں دی ہیں, جو خیبر پختونخوا کی سیاست میں ایک بڑا رول پیوٹ کا کردار ادا کرتے ہیں سیاسی طور پہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے, ان کے نام نہیں ہیں جن کی امیدیں تھیں کہ یہ نام ہوں گے. ہاں, اس میں مرزا افریدی صاحب کا نام زور و شور سے ڈالا ہوا ہے, وہ چمک رہا ہے دھمک رہا ہے. باقی نام بھی ہیں اس میں آف کورس. تو کئی نام جو ہونے چاہیے تھے وہ نہیں ہے, جس سے کارکنان کی امیدوں پہ پانی پھرا ہے. اور پھر کارکنان, کیونکہ یہ لسٹ تو گردش کر رہی تھی پچھلے کئی گھنٹوں سے, تو کارکنان اس امید پہ تھے کہ جب عمران خان صاحب آج بات کریں گے, آج ملیں گے اپنی فیملی سے اور باہر آ کے میڈیا سے ٹاک ہوگی, تو خان صاحب تو بڑے اگریسو موڈ میں ہوں گے. پر ایسا نہیں تھا. اب ایسا کیوں نہیں تھا؟ کیوں علی؟ میں کئی مہینوں سے کہتا چلا آ رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے وہ ریپلیس کر دی گئی ہے. اب جتنی قیادت ہے پاکستان تحریک انصاف میں, وہ ساری ڈائریکٹرز کے کہنے پہ بس ایکٹ کرتی چلی جا رہی ہے. دے آر ایکٹرز, دے آر ناٹ اے لیڈرز, جو لیڈ کر سکے, جو بانی کے نظریات کو لے کے چل سکے. اب ہر طرف جو پاکستان تحریک انصاف ہے, ہر لیول پہ وہ ان کے قبضے میں آ چکی ہوئی ہے. اب جو اور باقی جو لیڈرشپ ہے وہ یا جیلوں میں ہے یا وہ مفرور ہے, اور ان کے پاس اتنا موقع نہیں کہ وہ پارٹی کو لیڈ کر سکے. تو جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا. عالیہ حمزہ صاحبہ پہ آج جب سوال پوچھے گئے بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب سے, تو میں نے پہلی دفعہ سلمان اکرم راجہ صاحب کو غصے سے چیختے ہوئے سنا ہے. مطلب شدید غصہ تھا ان پہ, اور ان کی آواز میں غصہ بھی تھا, اور وہ مطلب میں تو بڑا پریشان تھا کہ یار واقعی یہ سلمان اکرم راجہ صاحب بول رہے ہیں یا کسی نے ان کی آواز اے آئی سے ڈب کر کے ویڈیو بنا دی ہے. تو جو لفظ انہوں نے استعمال کیے ہیں عالیہ حمزہ صاحبہ پہ, وہ تو واضح ہے کہ سب کے اوپر دیکھ رہے ہیں سب کہ کس طرح ایک بڑی تفریق پاکستان تحریک انصاف کے اندر ہے. اچھا, لوگ پوچھتے ہیں کہ یار عمران خان صاحب نے ایسا کیوں کیا؟ عمران خان صاحب نے ایسا اس لیے کیا کہ عمران خان صاحب چاہتے ہیں یا ان کو اس بات پر منا لیا گیا ہے. دیکھیں, ان کو باخبر نہیں رہے اب خان صاحب. پہلے ان کے پاس کئی لوگ ان سے ملتے تھے, اخبارات ان کے پاس آتے تھے, کچھ ٹی وی شوز ان کو دیکھ لیا کرتے تھے. اب ایسا کچھ نہیں. خان صاحب اسی طرح کے ایک بند کمرے میں ہیں. اب اس بند کمرے میں صرف باہر سے جو آوازیں آئیں بس وہ سن سکتا ہوں, باقی کیا ہو رہا نہیں پتا. تو جو ذہن سازی کرنے والے لوگ ہیں بیرسٹر سیف جیسے, وہ پہنچتے ہیں, ذہن سازی کرتے ہیں, اور عمران خان صاحب پھر اسی طرف چل پڑتے ہیں. اب یہاں بھی ایک سوال ہے کہ خان صاحب کو جو لسٹ خان صاحب نے دیکھی ہوگی تو اس میں مرزا افریدی کا نام بھی تو ہوگا. خان صاحب نے اس پر اعتراض کیوں نہیں کیا؟ خان صاحب نے ان تمام لوگوں کے نام کیوں نہیں پوچھے جن کے نام ہونے چاہیے تھے اور نہیں تھے؟ تو اشارے یہ بتاتے ہیں کہ خان صاحب چاہتے ہیں کہ ان کی انگیجمنٹ اور بات چیت کا سلسلہ شروع ہو جانا چاہیے طاقتور حلقوں سے. اور یہ جو انڈیکیشن ہے ان 4-5 دنوں میں اور سینٹ انتخابات کے لیے فائنل ہونے والی لسٹ میں, وہ یہ ثابت کرتی ہے یہ سرکمسٹانشل ایویڈنسز کے طور پہ کہ عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ بات چیت علی مین گنڈا پور اور اس ساری جو ٹیم ہے اس کے ذریعے ہو. لیکن میرے خیال میں عمران خان صاحب اس مرتبہ بھی شاید غلط کریں گے, کیونکہ علی مین گنڈا پور کی اور سمیت جتنی باقی ٹیم ہے جو طاقتور حلقوں کے ساتھ, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت کرنا چاہتی ہے یا کر رہی ہے, وہ پچھلے 2 سالوں سے کر رہی ہے. اس کا کوئی رزلٹ نہیں نکلا, کیونکہ عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کی بات چیت کا رزلٹ کیا ہے وہ سب کو پتہ ہے. یہ جتنے لیڈر بنے پھر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے نام پہ, یہ لیڈر نہیں ہوں گے, یہ سیاستدان نہیں ہوں گے, ان کے پاس ساتھ کارکنان نہیں کھڑے ہوں گے, یہ ٹی وی ٹاک شوز میں نہیں آیا کریں گے, ان کی پریس کانفرنسز کوئی نہیں سنا کرے گا, ان کی بات پر کوئی توجہ نہیں دیا کرے گا. تو اگر اسی ٹیم کے ذریعے عمران خان صاحب نے انگیج کیا تو غلطی کریں گے. لگتا یہ ہے کہ خان صاحب اب مینٹلی یہ سوچ چکے ہیں کہ یہی رستہ ہے, اسی ٹیم کے ذریعے میں کہیں نہ کہیں چیزوں کو سیٹل کر دوں. تبھی یہ ایسا اقدام ہے جو آج عمران خان صاحب کی جانب سے آیا ہے, جو دماغی طور پر ماننے کو تھا. کارکنان میں بھی اضطراب بھی ہے اور وہ حیران ہے کہ یہ کیا ہوا ہے, کیا کیا ہے خان صاحب نے, اور یہ تو پاکستان کی تحریک انصاف کی موجودہ لیڈرشپ ہے علی مین گنڈا پور صاحب کی قیادت میں, یہ کیا کرتی پھر رہی. کارکنان کے ذہن میں, دلوں میں, دماغ میں کئی سوالات اور شکوک و شبہات جنم لے چکے ہیں. خان صاحب کو بطور لیڈر کارکنان کے ذہن کو پڑھنا بھی ہوگا, دیکھنا بھی ہوگا, سوچنا بھی ہوگا.
مجھے لگتا ہے کہ شاید کچھ جلدی میں ہے خان صاحب، اور یہ جلدی ان کو شاید نقصان پہنچائے گی، اس سے فائدہ نہیں ہوگا. اب ذرا جاتے جاتے حکومت وقت ریلیف دینا چاہتی ہے. کس کو؟ آپ کو نہیں، سوری، مجھے بھی نہیں، اپنے آس پاس بیٹھے لوگوں کو. وہ جو شوگر مل مالکان ہیں، وہ جو بلینز آف ڈالر کے مالک ہیں، ان کو مزید بلینز آف روپیز دینا چاہتی ہے. حکومت چاہتی ہے کہ شوگر امپورٹ ہو، شوگر باہر سے منگائی جائے، اور پھر وہ شوگر پاکستان کی مارکیٹوں میں 250 روپے کلو بیچی جائے. آئی ایم ایف نے پہلے کہا جی ہم 5 لاکھ ٹن منگوائیں گے، اپروول دیتی، اس پہ ٹیکس نہیں ہوگا. آئی ایم ایف نے کہا کہ بھائی آپ کون ہوتے ہیں اپنی مرضی سے ٹیکس چھوٹ دینے والے؟ آپ میرے پروگرام میں بتاؤں گا کہ ٹیکس ہے کہ نہیں ہے. آپ کو ٹیکس لینا ہے. اگر ڈیوٹیز اور سیل ٹیکس لی جائے تو 1 کلو امپورٹ کی گئی چینی 260 سے 70 روپے میں پاکستان میں ملے گی. جی، تو اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ کس کی جیبیں بھری جائیں گی؟ ان شوگر مل مالکان کی. اور سٹیٹ بتاتے ہیں، حکومت خود کہتی ہے کہ میرے پاس 27 لاکھ ٹن گندم سٹور میں پڑی ہے. ایک تو وہ ہے نا جو مارکیٹ میں ہے، ایک وہ ہے جو سٹور میں پڑی ہے. 27 لاکھ ٹن ہو تو میں 30 نومبر تک میرے پاس سٹاک ہے. 15 جون کا ان کا ریکارڈ ہے. 15 جون سے شروع کریں 30 نومبر تک، میری ریکوائرمنٹ ہی 5 لاکھ ٹن ہے یار. تو میرے پاس جو میری ریکوائرمنٹ ہے وہ 30 نومبر تک کی ہے. 15 نومبر کرشنگ سیزن ہے. آپ شوگر مل مالکان کو بلائیں، کہیں 10 نومبر سے کرشنگ شروع کریں. بھائی 10 کو نہیں کرتے، اپنی مرضی سے 15 کو کریں، پر 15 دن میں مارکیٹ میں ہونی چاہیے شوگر. لیکن اس سے بھی شوگر مل مالکان کو فائدہ نہیں ہوگا. نقصان تو ان کو ہو ہی نہیں سکتا نا، تو ان کو زیادہ فائدہ نہیں ہوگا. تو حکومت کہتی نہیں، غریب چاہے مر جائے، شوگر مل مالکان کو منافع بہت زیادہ ہونا چاہیے. تو یہ شوگر مل مافیا کو فائدہ دینے کے لیے بھرپور سرگرم ہے موجودہ شہباز شریف صاحب کی قیادت میں حکومت. اللہ ان کا بھلا کرے. غریب اس ملک میں مار دیا جائے گا، اور جو بچا کچھ نظر آئے گا اس کو یہ حکومت مجھے لگتا ہے گولی مار دے گی. اپنا خیال رکھیے.